بسم اللہ الرحمن الرحیم جواب صاحب کی میں آپ کے پاس پھر حاضر ہیں آپ کے ساتھ اور آج جو جواب صاحب کے ساتھ شیئر کر لیں گے اس میں بلوچستان کی کالج کی جابز ہیں جی یہ بھی اور لیکچرار کی جابز ہیں اور آفس اسسٹنٹ اور ہاسٹل وارڈن اور لائبریرین اور دوسرے لیکچرار اردو ریاضی فزکس زیولوجی باٹنی اور اسلامیات کے یہ بی پی ایس 17 اور 16 سے تک جو جابز ہیں اس پہ اگر آپ اپلائی کرنا ہے تو بلوچستان ریزیڈیشنل کالج لورائی لائک میں آپ اپلائی کر سکتے ہیں تو اس کی تمام ڈیٹیلز آپ جو نا وہ آپ کو نظر آ رہی ہوں گی اس پہ لازمی اپلائی کریں اور نیکسٹ جو ہمارے پاس جو ہے ایڈ ہے وہ ہے خیبر پختونخوا پی پی ایس سی کمیشن کی جابز ہیں جی اس میں اور اس میں کافی سیٹس ہیں جی اور اس میں آپ نے کے پی کے کی ویب سائٹ پہ جائیں اور جا کے وہاں پہ ڈیٹیل دیکھیں بہت زیادہ سیٹس ہیں یہاں پہ تھوڑا سا آئی ایم سوری فار دیٹ اگر یہ آپ کو کلیئر نظر نہیں آ رہا تو آپ کو میں ریکمینڈ کروں گا کہ یہ ایڈ جو تھوڑا کافی بڑا تھا اور یہاں پہ میرے پاس یہاں پہ بلر نظر آ رہا ہے تو آپ کے پی کے کی ویب سائٹ پہ جا کے یہ جابس دیکھ سکتے ہیں.